आप देख रहे हैं ड्रामा सीरियल तेरे बिन। अगर आपको हमारी ये एपिसोड अच्छी लगे तो हमारे चैनल ड्रामा हब को सब्सक्राइब करें और घंटी का दबाएं। जो भी नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचेगी आप उसको वॉच भी करेंगे और देखेंगे भी, ठीक है। मीरब जो होती है मुर्सम खान का कोट खींच कर कहती है, वो दो खत किधर है जो तुमने अभी ये पेपर पकड़ा हुआ था मुझे दो। मुर्सम खान कहता है नहीं है मेरे पास कोई पेपर, तुम्हें एक बार बता तो रहा हूँ नहीं है मेरे पास, ठीक है। मुर्सम खान ज़रा गुस्से से उसके साथ बोलता है तो मीरब कहती नहीं है तो तुम क्या कर रहे थे मीरब के साथ, ठीक है। अब मुर्सम खान अपने किया पर पछता रहा होता है कि मैंने मीरब के साथ ज़्यादती की, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। मीरब बहुत अच्छी है, ठीक है, बहुत अच्छी, मुझे इससे इतना ज़्यादा प्यार है कि मैंने क्यों ऐसा किया, ठीक है। अब मीरब के हाथ में किस तरह पकड़ूंगा, वो सजे हुए हाथ जिस तरह उन्होंने पहले पकड़े थे, लेकिन अब मैं वो हाथ नहीं पकड़ सकता, ठीक है। अब मैं उसके हाथ में ना को रिंग पहना सकता हूँ। मीरब ना ही अब मेरे पास आएगी जो मैंने उसके साथ ज़्यादतियाँ कर डाली हैं, ठीक है। मरीम जो होती है उसको अपनी जान के लाले पड़े होते हैं, ठीक है। मैं पकड़ी भी गई हूँ, सारा कुछ पता चल भी गया है, ठीक है। पहले वो मलक ज़ुबैर के साथ बड़ी खुश रहा करती थी, अब वो नहीं रहना चाहती। दूसरी तरफ मरीम की रुखसती भी जारी होती है, ठीक है। तो नुरेज़ की माँ पूछती है मुर्सम खान किधर है, तो नुरेज़ माँ बेगम कहती है कि उसको हया अब आगे से बोलती है कि उसको कोई ज़रूरी काम पड़ गया था, शायद वो इसी वजह से ना गाँव गया है, कुछ बंदे मलकों ने कत्ल किए हुए हैं हमारे, इसीलिए उसको गाँव जाना पड़ गया। तो यानी कि बहाना हीला बहाना बनाने की कोशिश करती है मरीम। जब अपने कमरे में पहुंच जाती है, वहाँ जाकर वो सोच रही होती है कि मैं अब नुरेज़ को क्या बताऊँ, यानी कि वो मलक ज़ुबैर वाला किस्सा बताने वाली होती है कि मेरा दिल करता है कि मैं सारा किस्सा बता दूँ ताकि कोई वहम गुमान ना रहे उसे, ठीक है। और बाद में ये ना हो कि कभी राज खुल गया तो मेरा राज फाश हो गया तो वो नुरेज़ हो सकता है मुझसे नाराज़ हो जाए, शायद वो इसी वजह से कह रही थी कि मैं बता देती हूँ, ठीक है। नुरेज़ जब अपने कमरे में आता है, आकर बैठता है, सुहाग रात का दिन होता है, ठीक है, हर बंदे के लिए खुशी होती है, एक्साइटमेंट होती है। तो नरेश जब उसके पास आकर बैठता है तो उससे सलाम लेता है, सलाम लेने के बाद उसको कहता है कि जी मरीम कैसी हो, ठीक हो, ठीक है। मरीम कहती है ठीक है। दूसरी तरफ वकास और जो अनवर होते हैं ना, वो दोनों एक दूसरे से बात कर रहे हैं कि मुर्सम खान किधर है, ना मीरब आ रही है ना मुर्सम खान के आ रहा है, क्या बात है, उनको क्या मसला है, वो किधर चले गए, ठीक है। वकास अनवर कहता है कि यही तो मैं देख रहा हूँ कि वो पता नहीं कहाँ है, ठीक है, ना वो इधर आए हैं, पता नहीं किधर है। मीरब थोड़ी देर के लिए आई थी, बाद में वो पता नहीं कहाँ गायब होगी। वह नीला चची माँ बेगम को हौसला देती है कि मुर्सम खान पता नहीं किधर चला गया, वो कहीं मिल भी नहीं रहा, ठीक है। लेकिन हया को सारा कुछ पता होता है। हया बड़ी मक्कार होती है, चुप करके खामोशी के साथ खड़ी होती है, किसी भी मामले से बेखबर रह रही होती है। सारी सी बात है वो बेखबर ही रहेगी, उसे तो अपनी पड़ी होती है कि बस मीरब को किसी तरह से मार भगाए और मैं उसके हर चीज़ पे कब्जा कर जाऊँ, दिल और दिमाग पे भी छा जाऊँ। नुरेज़ उसको लेकर फाइनली बढ़ रहा होता है, ठीक है, रुखसती के लिए। तो नुरेज़ की माँ उसके साथ होती है और दूसरी तरफ मरियम भी साथ साथ चल रही होती है। माँ बेगम जो है उसका तो जाना बनता है क्योंकि माँ बेगम की तो बेटी होती है नीला, सारे लोग साथ साथ होते हैं, ठीक है। प्यार और मोहब्बत के साथ उसको आगे बढ़ाया जा रहा होता है, अपने घर की तरफ उसे रुखसत किया जा रहा होता है ताकि वो अपने घर में जाए और सुकून और इज़्ज़त के साथ रहे, ठीक है। दूसरी तरफ नरेज़ और वकास जो होते हैं ना वो भी खड़े होते हैं, अनवर भी खड़ा होता है। ज़ाहिर सी बात है अनवर चचा ने तो बहुत अच्छी बात की होती है क्योंकि यही ही बात बनती है, इसके अलावा और कोई बात भी नहीं बनती, ठीक है। तो वकास और अनवर जो होते हैं वो भी अपना काम तमाम करने के लिए खड़े होते हैं, ठीक है। दूसरी तरफ माँ बेगम हया से पूछती है कि हया किधर है मुर्सम खान, तुम्हें पता है तुम इतनी चालाक और होशियार मत बनो वरना तुम्हारे साथ अच्छा नहीं होगा। माँ बेगम उसको धमकाने की कोशिश करती हैं तो भला ऐसे धमकियों से वो धमकती है, ठीक है। तो हया कहती है अम्मा मुझे नहीं पता किधर है मुर्सम खान, बस मुझे तो यही पता है कि वो गाँव गया है, ठीक है। हालांकि वो गाँव नहीं कमरे में होता है, ठीक है। दूसरी तरफ आकाश फिर पूछता है अनवर खान से कि अनवर खान किधर है मुर्सम खान, वो नज़र नहीं आ रहा। ज़ाहिर सी बात है शादी है, रुखसती है बहन की, उसे नज़र आना चाहिए, लेकिन वो नज़र क्यों नहीं आ रहा, क्या मसला है उसको, ठीक है। नुरेज़ जो होता है वो जब हया से मुलाकात करता है तो हया उसको सारा पोल खोल देती है कि मैं आपसे शादी नहीं करना चाहती, मरीम आपको बहुत पसंद करती है। हालांकि मरीम के वहम गुमान में भी नहीं होता नुरेज़ अनस से प्यार करती है जो कि मलक ज़ुबैर का बाद में रूप धारा होता है उससे प्यार करती है, ठीक है। नुरेज़ जो होता है वो का जब घर पहुंचता है तो पहुंचने के बाद सुहागरात वाली रात, ठीक है, उसके पास मरीम के बैठता है। मरीम हर एक चीज़ बता देती है कि किस तरह मुझे मलक ज़ुबैर ने अगवा किया, अगवा करने के बाद हमसे तावान मांगा, हमारी इज्जत का बदला लेने के लिए उसने मुझे अगवा किया। हया जो होती है एक मीटिंग में बुलाती है नुरेज़ को मरीम की शादी से पहले और उसको सारी हकीकत बता देती कि मैं आपसे शादी नहीं करूँगी, ठीक है, आप मेरे लिए काम करें, मैं आपके लिए करती हूँ, आप इस शादी से इनकार कर दें और जो है ना दूसरी शादी मरीम के साथ करवा लें, मैं आपको करवा देती हूँ, ठीक है। नरेज़ को मरीम बता देती है कि मलक ज़ुबैर ने हमसे इज़्ज़त का बदला लेने के लिए मेरे भाई से मुझे प्यार की मोहब्बत में फंसा कर उसने
بہت برے کام، یعنی کہ برا کام تو نہیں کیا، لیکن یہ ہے کہ سارا جو بھی ہے تھا ہماری عزت کی نیلامی کے لیے اس نے ہم سے زمینیں چھڑوائیں، جو اس نے کرنا چاہتا تھا میرے بھائی کے اوپر پریشر ڈالا، پریشر ڈالنے کے بعد اس نے یہ سارے کام کروائے تاکہ وہ آسانی کے ساتھ یہ کام کروا سکے۔ نوریز جب یہ باتیں سنتا ہے تو بڑا حیران ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اسے ان سب باتوں کا پہلے علم نہیں تھا، ٹھیک ہے، بعد میں اس کو علم ہو جاتا ہے، تو کیونکہ مریم اس کو بتا دیتی ہے، اگر مریم نہ بتاتی تو اسے واقعی میں علم نہیں ہونا تھا، اسی وجہ سے شاید اسے پتہ چل جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ مریم اس کی طرف آنکھ میں آنکھ ڈال کے بات کرتی ہے، تو نوریز جو ہوتا ہے وہ بھی اسی بات کا قائل ہوتا ہے، ٹھیک ہے، بعد میں وہ نظریں نیچی کر لیتی ہے کہ میرا خاوند ہے، کوئی بے ادبی نہ ہو جائے، یہ نہ ہو کہ بعد میں زندگی بھر مجھے پچھتانا پڑے اسی کی اس اٹھی ہوئی نظروں کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ ظاہر سی بات ہے کچھ لوگ انکھی ہوتے ہیں جو کہ بعد میں بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں اپنی بیویوں کو، ٹھیک ہے۔ ملک زبیر جب مریم کے اوپر تشدد کرتا تھا اس کا حال دیکھو کیسا بنا ہوا ہے مریم کا، ٹھیک ہے۔ مریم کو اس نے جب کمرے میں بند کیا تھا تو اس کے ساتھ زیادتی بھی کی تھی کہ میں آپ سے ایسا نہیں ایسا کروں گا، ٹھیک ہے، یعنی کہ ملک زبیر ہے ہی ایک نمبر کا فراڈی آدمی تھا، اس نے اسی وجہ سے شاید ان کو بات کی تھی، ٹھیک ہے۔ دوسری طرف نوریز جو ہوتا ہے نا وہ مریم کے ساتھ ہوتا ہے، مریم کی باتیں سن رہا ہوتا ہے اور اسے مریم کا ساتھ دینا چاہتا ہے، یا بڑی مکار ہوتی ہے، وہ مرسم خان کے کمرے کے باہر کان لگا کر سن رہی ہوتی ہے کہ اندر کیا ہو رہا ہے اور کیا نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے۔ ظاہر سی بات ہے وہ اس طرح کی چلاکیاں مکاریاں ہی کرے گی اور اس کے علاوہ کر بھی کیا سکتی ہے، ٹھیک ہے۔ بعد میں وہ وہاں سے جاتی نہیں ہے، پھر اپنا کان لگا لیتی ہے دروازے کے ساتھ کان لگا کر اس سنائی دینے کی کوشش کرتی ہے کہ شاید مجھے کچھ اندر سے سنائی دے کہ اندر کیا چل رہا ہے اور کیا نہیں، ٹھیک ہے۔ حالانکہ بڑی بیوقوف اور احمق لڑکی ہوتی ہے یہ، جس کے پیچھے یہ مر رہی ہے وہ تو خود میرب کے پیچھے مرسم خان جو ہوتا ہے وہ بڑا بیچارہ اپنے آپ کو زد و کوب کر رہا ہوتا ہے کہ میں نے بہت بڑی غلطی کی میرب کے ساتھ زیادتی کر کے، ٹھیک ہے، مجھے اس طرح نہیں کرنا چاہیے تھا۔ میرب اس کا باڑتی ہے کوڈ، اس کو کہتی ہے وہ دیو لیٹر کدھر ہے وہ مجھے دو، ٹھیک ہے۔ تو مرسم خان کہتا ہے نہیں ہے میرے پاس کوئی بھی لیٹر، میں تمہیں کہہ رہا ہوں نا، میرا یقین کر اللہ کی قسم، میں تمہیں قسم کھا کر کہہ رہا ہوں کہ ہمارے اور حیا کے بیچ میں ایسا کچھ نہیں ہے۔ تو میرب ماننے کو تیار نہیں ہے کیونکہ میرب نے تو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا، وہ کیسے مانے۔ تو میرب کہتی ہے میں کسی بھی صورت مرسم خان نہیں مان سکتی، ٹھیک ہے، تم جتنی مرضی صفائیاں پیش کرتے رہو میں تمہاری صفائیوں کو قبول نہیں کرتی، اور تم اپنے آپ سے دور رہو، ٹھیک ہے، اور مجھ سے بھی دور رہنا۔ اب اسی لیے میں نے تم سے کانٹریکٹ سائن کروا کے تم سے شادی کی تھی، مجھے پتہ تھا کہ تم جیسے گھٹیا اور بدترین انسان ایسا ہی کر سکتا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ جب میرب کے ساتھ مرسم خان پھر جو زیادتی کرتا ہے تو میرب خان بیڈ کے ساتھ لیٹ کر رو رہی ہوتی ہے، آنکھوں کا برا حال ہوتا ہے، رو رو کر پاگل ہو چکی ہوتی ہے، ہلکان ہو چکی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو وہ لمحہ یاد آ رہا ہوتا ہے کہ جب وہ مرسم خان سے اپنا کانٹریکٹ سائن کرواتی ہے، ٹھیک ہے، اس وقت وہ فل تیار ہوتی ہے۔ مرسم خان غصے میں آ کر کانٹریکٹ سائن کر دیتا ہے، کہتا مجھے قبول ہے، ٹھیک ہے۔ میرب بھی پچھتاتی ہے کہ میں نے اچھا نہیں کیا مرسم خان کے ساتھ، ٹھیک ہے، ادھر مرسم خان بھی پچھتا رہا ہوتا ہے کہ میں نے میرب کے ساتھ اچھا نہیں کیا، دونوں ایک دوسرے کو زد و کوب کر رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب مرسم خان جو ہوتا ہے وہ باہر آ رہا ہوتا ہے، اس نے چادر پکڑی ہوتی ہے اپنی اور وہ کہیں جانے والا ہوتا ہے، اور غصے کا بہت بیڑا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جب اس کو غصہ آ جاتا ہے پھر نہیں وہ کسی کی بھی سنتا اور نہ ہی کسی کو دیکھتا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ بڑی سپیڈ کے ساتھ باہر کی طرف بڑھ رہا ہوتا ہے، اسے شاید بہت ضروری کام ہے اسی لیے اس نے جانا ہی مناسب سمجھنا ہے اب، ٹھیک ہے، کیونکہ میرب کے عشق میں پاگل ہو چکا ہوتا ہے۔ میرب جو ہوتی ہے وہ بیٹھی ابھی تک روئے جا رہی ہوتی ہے، وہ اپنے آنکھوں اور منہ کا برا حال کر لیا ہوتا ہے اس نے کہ جیسے اس کو پتہ نہیں کتنا بڑا پہاڑ ظلم کا ٹوٹ گیا اس کے اوپر۔ زیادتی تو مرسم خان نے کی ہوتی ہے، لیکن اب اس کا مطلب یہ نہیں کہ بندہ بیٹھا ہی رہے، ٹھیک ہے۔ میرب جو ہوتی ہے اسے کوس رہی ہوتی ہے، ظاہر سی بات ہے کوسنا ہی بنتا ہے، اس نے کام جو بہت غلط کیا ہے شاید اسی وجہ سے وہ اس کو کوس رہی ہوتی ہے، رو رو کر برا حال ہوتا ہے اور پچھتا رہی ہوتی ہے کہ میں نے کیوں یہ شادی کی، ٹھیک ہے۔ دوسری طرف مرسم خان بھی دیوار کے ساتھ لگا ہوتا ہے اور اپنے پچھتاؤ کیے پر پچھتا رہا ہوتا ہے کہ اگر میں نہ کرتا تو کیا تھا، ٹھیک ہے۔ ظاہر سی بات ہے مرسم خان بھی پچھتائے گا اور وہ کیا کرے گا، وہ تو شیشے میں اپنے ہاتھ مارتا ہے شیشے میں، ٹھیک ہے، اور اپنے ہاتھ مارنے کے بعد وہ پچھتاتا ہے اپنے آپ سے کہ میں نے یہ کیا کر ڈالا، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، اپنے ہاتھ توڑ لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ مرسم خان اور زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، اس کے ہاتھ سے خون نکل رہا ہوتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے پریشانی پھر پریشانی ہی ہوتی ہے جیسی بھی مرضی ہو، ٹھیک ہے، تو وہ ہر بات سے بے خبر نہیں ہونا چاہتا، وہ کسی بھی بات سے نہیں ہونا چاہتا۔ اب نوکر فون کرتا ہے کہ میرا بیوی گھر سے نکل گئی ہیں، آپ اس کا پتہ کریں، ٹھیک ہے۔ حیا آ کر فون اٹھاتی ہے، حیا خوش ہو رہی ہوتی ہے، اچھا ہوا۔ نوکر اس کو بار بار روکتا ہے کہ بی بی رک جائیں، وہ نہیں رکتی، وہ چلی جاتی ہے۔
مرسم خان جو ہوتا ہے وہ بھی بڑا بیچارہ ہوتا ہے، میرے گلیوں میں پھر رہی ہوتی ہے آوارہ، جیسے کوئی کسی کا کوئی والی وارث نہ ہو، اسی طرح میرب بھی سجی ہوتی ہے۔ حیا کے دان نکل رہے ہوتے ہیں کہ یہ وہی میرب ہے نا جو اپنے آپ کو مرسم خان کی بیوی سمجھتی تھی اور اس گھر کی مالکن سمجھتی تھی۔ دیکھو کیسے تقدیر نے اس کا پاسا پلٹا ہے، اب وہ گلیوں میں آوارہ پھر رہی ہے اور گھر سے بھی نکل گئی ہے۔ یا اس کا فون نہیں اٹھاتی، فون اٹھا لیتی لیکن اس سے بات نہیں نوکر سے کرتی، ٹھیک ہے، کہ میں نہ کسی کو اطلاع دوں۔ مریم رلتی پھر گلیوں میں۔ مریم بڑی خوبصورت لڑکی ہوتی ہے جب وہ سجتی ہے۔ ہائے اللہ میرب کی خوبصورتی، ٹھیک ہے۔ نوریز جو ہے حیا سے میٹنگ کرتا ہے، حیا اس کو کہہ دیتی ہے کہ میں آپ سے شادی نہیں کرنا چاہتی، مریم آپ کو بہت چاہتی ہے، آپ اس سے شادی کر لیں، میں آپ کی بات بھی بنوا دیتی ہوں۔ وہ کہتی ہے نوریز کی شادی مجھ سے ہو جائے تو کیا ہی بات ہے۔